आज चढ़ावे के नाम पे, चाहे वो चादर हो, गागर हो, लंगर शरीफ हो, या फूल हो, हार हो, नारियल हो, कोई भी चीज हो, मजारों के ऊपर ले जाकर के चढ़ाया जाता है। अब बताइए ये किस नाम पे है? ये नजरों नियाज के नाम पे है। क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी इजाजत दी है? तो जहां नजरों का बयान है, जहां कसमों का बयान है, जिसे किताबुल ऐमान व नुज़ूर कहते हैं, अबू दाऊद किताबुल ऐमान व नुज़ूर में दो तरीके की रिवायतें आई हैं। पहली रिवायत वार अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु قال اخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهى عن النذر ويقول لا يرد شيئا وانما يستخرج من البخيل رواه ابو داود في كتاب الايمان والنذور। यह रिवायत इमाम अबू दाऊद किताब अल-ऐमान वन-नुज़ूर में लाए। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर फरमाते हैं कि एक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नजर मानने से मना करते थे कि नजर ना माना करो। वो यकूल और फरमाते थे ला यरुद्दु शैन, इसे कुछ नहीं होता, वही इन्नमा युस्तखरजु मिनल बखील, बखील से कुछ निकाल लिया जाता है। नजर मानना नहीं चाहिए, लेकिन अगर किसी ने नजर मान ली है, नजर मानने से मना फरमाते थे, लेकिन अगर कोई आदमी नजर मान ले तो नजर कैसी होनी चाहिए? हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा की रिवायत अबू दाऊद किताबुल ऐमान में नुज़ूर में इस तरह है। वान आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من نظر في معصيه الله من نظر ان يطيع الله فليطيعه ومن نظر ان يعصي الله فلا يعصي رواه ابو دعوت في كتاب الايمان والنذور। حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی اللہ کی اطاعت کے لیے نظر مانے اس میں گناہ نہ ہو تو ایسی نظر پوری کرنے کی اجازت ہے، لیکن اگر وہ ایسی نظر مانتا ہے جس میں اللہ تبارک و تعالی کی معصیت ہے، نافرمانی ہو رہی اللہ کی، تو ایسی نظر پوری نہ کرے۔ مثلا نظر کا کیا طریقہ ہوتا ہے؟ اے اللہ میں بیمار ہوں، اگر میں ٹھیک ہو جاؤں تو تیرے راستے میں ایک بکرا ذبح کر کے غریبوں کو کھلا دوں گا۔ یہ نظر ہے، یہ نظر جائز ہے۔ کون سی نظر؟ معصیت ہے، ناجائز ہے۔ اے اللہ میں بیمار ہوں، اگر تو مجھے اچھا کر دے تو میں فلاں درگاہ کے اوپر، فلاں مقبرے کے اوپر ایک بکرا ذبح کروں گا بابا کے نام پہ۔ یہ نظر معصیت ہے، اللہ کی نافرمانی نہیں کرنی چاہیے، لیکن نظر معصیت ہو رہی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے۔ معلوم یہ ہوا سجدہ عبادت اللہ کے علاوہ کسی کے لیے جائز نہیں، قیام یہ عبادت اللہ کے علاوہ کسی کی جائز نہیں، رکوع عبادت اللہ کے علاوہ کسی کے لیے جائز نہیں، نظر و نیاز یہ عبادت اللہ کے علاوہ کسی کے لیے جائز نہیں۔ یہ عقیدہ رکھا جا رہا ہے کہ اللہ کے علاوہ بھی کچھ لوگ ہیں جو مشکل کشا ہیں۔ اللہ نے فرمایا وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کو مصیبت میں ڈال دے تو کون ہے جو اس کو مصیبت سے نکال سکے اللہ کے علاوہ؟ مصیبت میں اگر کوئی پھنس جائے تو اللہ کے علاوہ کوئی اس کو مصیبت سے نہیں نکال سکتا۔ اگر کوئی آدمی یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ فلاں بابا میں، فلاں مرشد میں، فلاں پیر میں، فلاں شخص کے اندر یہ طاقت ہے کہ مجھے مصیبت سے نکال سکے، ما فوق الاسباب، تو ایسا عقیدہ شرکی عقیدہ۔ آپ دیکھو ہم لوگ کن کن چیزوں کے اوپر بھروسہ کیے ہوئے ہیں۔ جو آدمی مر گیا اس کے اوپر ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ یہ ہماری بگڑی بنا سکتا ہے، جبکہ ایک نکتہ آپ نے پڑھا ہوگا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیان میں، بیان کیسا ہے؟ وہ حق کی تلاش کر رہے ہیں۔ فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين، جب رات تاریک ہوئی اور انہوں نے ستارے کو دیکھا، کہا یہ میرا رب ہے، لیکن جب ستارہ ڈوب گیا تو آپ نے فرمایا میں ڈوبنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ فلما رأى القمر بادغا قال هذا ربي، جب چاند روشن ہوا تو حضرت ابراہیم نے فرمایا یہ میرا رب ہے۔ فلما أفل، جب وہ بھی ڈوب گیا، تو آپ نے فرمایا قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين، اگر اللہ نے مجھے ہدایت نہیں دی یہ تو ڈوب گیا، اللہ نے مجھے ہدایت نہیں دی تو میں گمراہ ہو جاؤں گا۔ فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا اكبر، جب سورج نکلا تو کہا ہاں یہ میرا رب ہے، یہ میرا سب سے بڑا رب ہے۔ فلما افلت، جب وہ بھی ڈوب گیا، قال، آپ نے فرمایا انی بری مما تشرکون، میں بری ہوں ان چیزوں سے جن کو تم اللہ کی ذات اور صفات میں شریک ٹھہراتے ہو۔ اس سے کیا نکتہ نکالا آپ نے؟ جو ڈوب جائے وہ عبادت کے قابل نہیں ہے۔ ڈوبنا کیسا؟ نظروں سے اوجھل ہو جانا۔ دیکھو چاند ڈوب گیا، ڈوبنے والا معبود نہیں۔ اب کوئی آدمی مر گیا کتنا ہی بڑا ولی کیوں نہ ہو، وہ ڈوب گیا ہو ستارے کی طرح، ہے
حضرت ابراہیم یہ فرما رہے ہیں کہ ڈوبنے والا خدا نہیں ہو سکتا، ڈوبنے والا معبود نہیں ہو سکتا، وہ کسی کی حاجت روائی نہیں کر سکتا، وہ کسی کی مشکل کشائی نہیں کر سکتا، ڈوبنے والے کو میں پسند نہیں کرتا۔ ڈوبنا کیا ہوتا ہے؟ نظروں سے اوجھل ہو جانا۔ مرنے کے بعد کوئی بڑے سے بڑا متقی ہو، بڑے سے بڑا پرہیزگار ہو، عابد ہو، ولی ہو، نبی ہو، نظروں سے چھپ گیا، اور فرمایا گیا کہ جو چھپ گیا نظروں سے وہ مستحق عبادت نہیں ہے۔ آج لوگ مر جاتے ہیں اور انہی کی پوجا کرنے لگتے ہیں لوگ، جبکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام امام الموحدین فرماتے جو چھپ جائے وہ عبادت کے لائق نہیں۔ بڑا اچھا استدلال ہے، یاد رکھو اسے۔